सो मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या है ये आप लोग मुझे बताइए। बहुत ख़ास है, बहुत ही ख़ास है, क्योंकि ये बात मुझे मेरे डैडी ने बोली थी। एक स्टोरी है या रियलिटी है, आई डोंट नो, लेकिन नसीहत मिलेगी आपको। तो स्टार्ट करते हैं। तो मेरे डैडी घर आ चुके हैं, तो आते ही उसने मुझे एक स्टोरी सुना दी फ़ोन पे से। तो मैं कोशिश करूँगी कि मैं जो मैंने समझा, जितना मैंने समझा, मैं आप लोगों के साथ वो शेयर करूँ। तो स्टार्ट करते हैं। तो ये घराना था जहाँ पे दीन की बातें हुआ करती थी, बच्चे दरसगाह जाते थे। उसकी बीवी, जिसका मेन किरदार है, तो उसकी बीवी एक अच्छी खातून थी, नमाज पढ़ती थी, सुबह फजर में उठा करती थी, अपने शौहर को उठाती थी। तो और जो उसका मेन किरदार है शौहर, तो वो क्या करता था, वो एक काम करता था कश्मीरी में, क्या बोलते हैं जो, जिनका एक ग्रेट चला हूँ शॉर्ट में, मैं एक टर्म उसको मुझे नहीं पता उसको खास में क्या टर्म करते यूज़ करते हैं, लेकिन मैं ऐसा कहूँगी जहाँ पे मिक्सिंग की जाती है एक इंडस्ट्री लेवल पे, जहाँ पे मिर्चियों को, टर्मरिक को या कुछ भी चीज़ें मिक्स की जाती है, ग्राइंड की जाती है, वो वाली जगह वो उसका ऑनर था। तो क्या होता था, एक बार उसका वहाँ पे एक आदमी रहने आ गया, या उसका दोस्त समझिए। तो वो क्या हो गया, उसने थोड़ा सा कॉन्वर्सेशन स्टार्ट करना स्टार्ट किया। तो वो उनके घर आने लगा। तो जो ही वो उनके घर आने लगा, तो उसने, जो ही उसकी बीवी उसके सामने चाय लेके गई, तो उसका ईमान फिसल गया। वो उसकी और थोड़ा सा तवज्जो करने लगा। जो आदमी का दोस्त समझो, या समझो कि कोई एक नया सा मेहमान। तो आते आते वो आने लगा उसके घर में, और वहाँ क्या हो गया, माहौल ही ख़राब हो गया। तो पहले पहले तो वो कम आता था, फिर उसके बाद उसने ज़्यादा आना स्टार्ट कर दिया। उसकी वजह से क्या हो गया, जो बच्चे दरसगाह जाते थे, जो कुरान की तरबियत, कुरान सीखते थे और नबी की सुन्नतें अपनाते थे, वो क्या हो गए, फ़ोन पे शामों सहर बिज़ी होने लगे। और जो बीवी सुबह उठती थी, फजर के टाइम उठाती थी अपने शोहर को, वो सोने लगी। वो उस आदमी के साथ थोड़ा थोड़ा, मतलब उनके साथ एक इनफॉर्मल वे में बात करने लगी। तो उसके बाद क्या हो गया, इसकी वजह से ये ऑनर बहुत ही ज़्यादा परेशान होता गया। और जो ही परेशान होते हैं, वो बोलते हैं ना, इंसान हर किसी पीरो फ़कीर के पास दौड़ता है, अल्लाह माफ़ करे, लेकिन ऐसा होता है। अल्लाह ताला इन चीज़ों के सामने हमें दूर रखे। हाँ, कभी कभी क्या होता है ना, एक खुदा दोस्त ज़रूर होता है। जो खुदा दोस्त से मुराद मेरी ये नहीं है कि जो नमाज़ें ना पढ़ता हो, जो कुरान शरीफ ना पढ़ता हो, जो नबी की सुन्नतें ना पालता हो, मेरी वो ये नहीं है। क्योंकि कभी कभी क्या होता है ना, जो इंसान क्या करता है, जो सुन्नतें पालता है, अल्लाह ताला की फरमान पे चलता है, तो वो उसमें ना ताकत होती है कि वो आपको सही मशवरा दे सके। तो वो हर किसी पीरो फ़कीर के पास गया, लेकिन कुछ ना हो पाया। उसकी बीवी दिन ब दिन बिगड़ती गई, उसके बच्चे दिन ब दिन बिगड़ते गए। तो फाइनली उसको किसी ने बोला कि आप एक आदमी के पास जाओ, एंड उसका रोल इस स्टोरी में सूफ़ी के नाम से है। तो आप उस सूफ़ी के पास जाओ। तो फाइनली वो बहुत तंग आ चुका था इस सब से, तो वो उसके पास चला गया। तो जो ही वो उनके पास चला गया, तो उसने उसको मशवरा दिया कि आप एक काम करो, आप घर जाके बिस्तरे में लेट जाओ। तो उसको क्या करना था, उसने सब कुछ देखा था करते हुए, पैसे उड़ाए थे पीरों फकीरों पे। तो वो घर जाके बिस्तरे में उड़ गया। पहले वो जो ही घर आ गया, उसने बोला बच्चों को कि मैं बीमार हूँ, बीबी को बोला कि मैं बीमार हूँ, लेकिन उन्होंने तवज्जो नहीं दिया। फाइनली उसने खुद ही खुद का बिस्तरा डाल दिया, रज़ाई ओढ़ दी और सो गया।
تو پھر کیا ہو گیا، 2-4 دن گزرنے کے بعد اس کی بیوی اس کے سامنے آ گئی، کیا بات ہے آپ بیمار ہو؟ تو انہوں نے بولا کہ ہاں میں بیمار ہوں، میرے سر میں درد ہے، یا کچھ بھی بولا، ریزن بولا، کیونکہ اس کو صوفی نے ایسا کہا تھا کرنے کو۔ پھر اس کے بعد کیا ہو گیا، اس کی بیوی تو اب پوری کی پوری مطلب وہ بولتے ہیں نا ایک کنٹرول میں نہیں رہ گئی، وہ شاپنگ کرنے لگی، وہ مرد اس کو شاپنگ کرانے لے گیا جو ان کے گھر آیا تھا، جس کی وجہ سے گھر میں یہ تباہی مچی تھی۔ تو کچھ دن ہونے کے بعد اس صوفی نے آنر کو بولا تھا کہ آپ یہ کام 40 دن تک برابر کرنا۔ تو اس کے بعد کیا ہو گیا، اس کی بیوی شاپنگ کنٹینیو کرنے لگی، تو دن بہ دن لگ بھگ 36 دن گزر گئے۔ تو جو وہ آدمی آ گیا تو گھر کا خزانہ ہی ختم ہو گیا، کیونکہ جو کماتا تھا، جو آنر تھا، وہ تو بستر میں بیٹھ گیا، اب کمائے گا کون؟ کوئی بھی نہیں۔ اور جو وہ دوسرا آدمی آتا تھا وہ تو کھانے صرف آ جاتا تھا، وہ پیسے اڑانے آتا تھا۔ تو اس کے بعد کیا ہو گیا، تو جو ہی اس نے بولا چلو مجھے اب کھانا پروس دو، تو جو ہی اس نے اس کو کھانا پروس دیا، جو یہ مین تھا، تو اس نے اس کو بولا کہ یہ کیا ہے، تو سالن میں ساگ تھا، تو اس نے بولا مجھے تو گوشت چاہیے، گوشت کیوں نہیں ہے؟ اس عورت نے بولا کہ سب کچھ تو ختم ہی ہو گیا، جو کماتا تھا وہ تو بستر میں بیٹھ گیا، تو میں آپ کو کیا ہی دوں؟ تو کیا ہو گیا، تو وہ یہ آدمی سوچنے لگا اب تو میرا یہاں ٹھکانہ ہی نہیں رہا، اور اس آدمی کی طرح آنر کی طرف دیکھنے لگا، بولا ہاں یہ بھی تو بیمار ہے، اب کیا میرا یہاں کام ہے، تو کچھ بھی نہیں مجھے ملے گا۔ اور یہ دھیرے دھیرے یہ اس گھر سے دور ہوتا چلا گیا، اور فائنلی یہ چلا گیا، اور اس کی بیوی پریشان اب ہو گئی، اور اگلے دن اپنے شوہر کے پاس لگ بھگ 40ویں دن کے نزدیک ہی ایک دن تھا، تو اس کے اپنی صبح کے فجر کے ٹائم اپنے شوہر کے بستر میں آ گئی اور کہہ رہی ہے اٹھو فجر کا ٹائم ہے، اٹھ جاؤ نماز پڑھو۔ بھیا پانی، اوکے، تو مجھے کھانے کے لیے بلا رہے ہیں۔ تو کیا ہو گیا، تو وہ اس کے بستر میں آ گئی، بول رہی ہے اٹھ جاؤ فجر کا ٹائم ہے۔ تو شوہر ہکا بکا رہ گیا، وہ کہنے لگا کہ نہیں تو آپ وہی ہو میری مطلب پہلی جیسی بیوی، کیونکہ وہ تو وہ تو نہ خود نماز پڑھتی تھی، نہ بچوں کو درسگاہ بھیجتی تھی، اور نہ ہی اپنے شوہر کو اٹھاتی تھی۔ تو وہ کہنے لگی ہاں اٹھو، اور اس نے بولا کہ بچے کہاں ہیں؟ تو اس بیوی نے کہا کہ ان کو میں نے درسگاہ چھوڑا ہے، وہ درسگاہ گئے ہیں۔ تو شوہر ایک دم سے کھڑا اٹھ گیا اور کہنے لگا کہ چلو میں نماز پڑھتا ہوں۔ تو بیوی کہنے لگی آپ تو بیمار تھے، آپ گھر میں ہی پڑھ لو۔ تو شوہر نے بولا نہیں میں تو خدا اپنا فضل کرے گا، اللہ تعالیٰ اپنا فضل کرے گا، نہیں میں مسجد ہو کے آتا ہوں۔ تو اس آنر نے نماز پڑھی اور صوفی کے پاس چلا گیا، اور صوفی کے سامنے سجدہ کرنا سٹارٹ کیا۔ تو صوفی نے روکا اس کو، اس نے بولا، صوفی نے بس وہی ذات ہے جو سجدے کے قابل ہے، مجھ کو یہ گناہگار نہ بناؤ کہ میرے سامنے سجدہ تم کرو۔ تو اس نے اس کو بولا چلو ٹھیک ہے، میں آپ نے تو میری ساری پرابلم سالو کر دی، میں کتنوں کے پاس گیا، پیسے دیا، تو اس نے اس کو بولا کہ آپ بھی پیسے لے لو۔ تو لیکن صوفی نے انکار کیا، بولا صوفی کا نام یہ نہیں ہے کہ میں پیسے لوں گا، جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتا ہے، ایک لنک کریٹ کیا ہوتا ہے اپنے ایمان سے، اپنی لگن سے، تو وہ پیسے نہیں لیتے ہیں۔ تو ایسے اس کی پرابلم بھی سالو ہو گئی اور گھر بھی بچ گیا ان کا۔ سو مورل آف دا اسٹوری کیا ہے یہ آپ لوگ مجھے بتائیے۔ ہاں کسی حد میں صوفی کا بھی مین کردار ہے، کسی چیز میں اس آدمی کا بھی کردار ہے جو کسی کی فیملی میں آتا گیا۔ مجھے نہیں لگتا ہے ایک مرد کو ایک فیملی میں آنا چاہیے، ایک نامحرم کو۔ ایک کردار اس بیوی کا بھی ہے، اگر کسی گھر میں مہمان آ بھی گیا لیکن اس کو اس کے ساتھ اٹیک نہیں ہونا ہے۔ کچھ بہت ساری لیسنز اس اسٹوری سے ہے، لیکن میں آپ لوگوں سے پوچھ رہی ہوں، آپ مورل آف دا اسٹوری بتائیے۔ ہوپلی آپ لوگوں کو یہ اسٹوری پسند آئی ہوگی، اور آپ میری ویڈیو کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کرو گے۔ باقی مجھے اپنی دعاؤں میں یاد کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔